پشمی افریقی دیش ٹوگو کی جیل میں قید سنیل جیمز کو رہا کر دیا گیا ہے لیکن انہیں سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ خوشی منائیں یا کیا کریں کیپٹن جیمز افریقہ کی جیل میں بند تھے ان کی رہائی ہو گئی ہے سنیل جیمز کو قید کیا گیا تھا سمندری ڈاکوں کی مدد کے آروپ میں آج سنیل ممبئی کے لیے روانہ ہوں گے سنیل جیمز کے بیٹے کا انتم سنسکار ان کے انتظار میں روک دیا گیا ہے نہیں کیا گیا ہے ان کے آنے کے بعد ہی اب بیٹے کا انتم سنسکار کیا جائے گا جیمز کے 11 مہینے کے بیٹے کی موت 2 دسمبر کو ہو گئی تھی لیکن سنیل جیمز کو افریقہ میں یہ کہتے ہوئے گرفتار کر لیا گیا تھا کہ انہوں نے سمندری ڈاکوؤں کی مدد کی ہے اور اس وجہ سے انہیں گرفتار کیا جا رہا ہے جبکہ سچائی تو یہ ہے یہ بتایا گیا کہ انہوں نے سمندری ڈاکوؤں کی موجودگی کی سوچنا وہاں کی پولیس کو دی تھی اور اس معاملے میں کافی کوشش سنیل جیمز کے پریوار کی طرف سے ہوئی پردھان منتری منموہن سنگھ سے بھی انہوں نے ملاقات کی کیپٹن جیمز کی پتنی اور ان کی بہن نے کانگریس کے سانسد سنجے نروپم کے ساتھ ہی ملاقات کی تھی اور اپنے پتی کی رہائی کے لیے کوشش کرنے کی مانگ کی تھی